वअला आलिहि वसहबिहि अजमईन अम्मा बाद। डाइस पर तशरीफ़ फरमा आज के सेमिनार के सदर मोहतरम मुअज़्ज़िज़ उलमाए कराम, सियासी क़ायदीन और मुल्क के मुख्तलिफ़ मक़ामात से तशरीफ़ लाए मुअज़्ज़िज़ शुअराए कराम, काबिल एहतराम बुज़ुर्गों, दोस्तों, माँ बहनों, नात के सिलसिले में गुजारिश की गई है कि इसके कुछ निकात आपके सामने पेश किए जाएं। अभी मौलाना हाफिज़ साहब ने आपके सामने नात की तफसीलात पेश की हैं। मैं इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कुछ बातें आपकी खिदमत में रखना चाहूँगा। जैसा कि अर्ज़ किया गया, नज़्म व नसर के मैदान में नात एक बड़ी अहम तरीन सिन्फ़ है। इसके असल माने और मतलब ये हैं कि मद्दाह की जाए, तारीफ़ व तौसीफ़ की जाए, फ़ज़ाइल बयान किए जाएँ, ख़साइल बयान किए जाएँ, और इसका जो मरकज़ी नुक्ता है वो रसूल अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जा मिलता है। तो नात से मुराद यही लेते हैं कि वो कलाम जिसमें रसूल अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान फरमाई गई है। कुरान मजीद पहली किताब है जिसमें कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तारीफ़ फरमाई है। बाज़ जगह सूरतें ही इसी से मुताल्लिक़ हैं, बाज़ जगह आयतें इससे मुताल्लिक़ हैं। फिर उसके बाद अगर आप अहादीस में आएँ तो मुहद्दिसीन ने बाज़ाब्ता अब्वाब बांधे हैं मनाक़िब से मुताल्लिक़, फ़ज़ाइल से मुताल्लिक़। आप सिहा सित्ता का अगर मुताला करें तो वहाँ मिलेगा किताबुल अंबिया, किताबुल मनाक़िब, बाबुल फ़ज़ाइल वग़ैरह। इसमें अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मनाक़िब बयान किए गए हैं, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फ़ज़ीलतें बयान की गई हैं। तारीफ़ व तौसीफ़ के जो कमालात हैं वो मुख्तलिफ़ अंदाज से बयान किए गए हैं, मुख्तलिफ़ अंदाज से हमारे अपने सामने आते हैं। अगर हम उन शुअराए कराम के कलाम को देखें और गौर करें तो मालूम होता है कि उनकी फ़िक्र मोहब्बत आमेज़ फ़िक्र थी। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के अशार हम अक्सर पढ़ते हैं और बाज़ मस्जिदों में भी लिखा हुआ होता है। अगर आप उन अशार पर गौर फरमाएँ तो मालूम होता है कि शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की जो मोहब्बत थी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, वो किस दर्जे थी। बलगुल उला बि कमालिही, आप अपने कमाल से ऊंचाई को पहुँचे, उरूज पा लिए। कशफत दुजा बि जमालिही, अपने जमाल से अंधेरों को दूर किया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुनिया में आमद अंधेरों को दूर करने का ज़रिया बनी। किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुख़रिजन नास मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर, अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने ये किताब नाजिल की है अल्लाह, ए हमारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ताकि आप लोगों को अंधेरों से निकाल कर उजाले में लाएँ, रोशनी में लाएँ। कशफत दुजा बि जमालिही, वो जमाल अल्लाह तबारक व तआला का कलाम। हसनत जमीउ ख़िसालिही, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो ख़िसाल हैं, जो खसलतें हैं और जो आदतें हैं वो इंतहाई हसीन तरीन है। सल्लु अलैहि व आलिहि, सलाम हो, दरूद हो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर, आपके औलाद। हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु का आपके सामने जिक्र आया। ये वो सहाबी हैं जिनको कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस बात की इजाज़त दी थी कि वो अशार पढ़े और कुफ़ार मुशरिकीन के सामने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक तरह से तारुफ बयान फरमाए। आपके जो अशार हैं उनसे भी मोहब्बत का एक तरह से नजराना हमको मालूम होता है। खुलिक़त मुबरअन मिन कुल्ली ज़ंबिन, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा हुए बगैर किसी ऐब के, बगैर किसी नुक्स के। काअन्नका क़द खुलिक़ता कमा तशाअ, ऐसा लगता है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस तरह से चाहते थे उसी तरह से पैदा हुए, उसी तरह से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत हुई। बहरहाल तारीफ़ व तौसीफ़ के जो कलिमात हैं वो लामहदूद हैं, उनका अहाता मुमकिन नहीं है। इस मौके से मैं चाहूँगा कि तीन पहलू आपके सामने रखूँ कि जब भी हम नात की बात करें तो ये तीन पहलू बहरहाल आने चाहिए मुख्तलिफ़ अंदाज से। पहली बात तो ये है कि जब हम मोहब्बत की बात करते हैं तो इत्तिबा उसके साथ शामिल है। मोहब्बत में हम देखते हैं कि अहले ईमान शामिल हैं, उनकी सफ़े हमको नज़र आती हैं, लेकिन गैर मुस्लिम भी इस सफ़े हमको नज़र आते हैं। गैर मुस्लिम ऐसे शोरा गुजरे हैं हमारे इस मुल्क में भी और बाहर भी, जिन्होंने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तारीफ़ में बड़े अच्छे कलिमात कहे हैं। मुंशी शंकर लाल साखी
ہمارے اس ملک کے، فراق گورکھپوری ہمارے اس ملک کے، تلوک چند محروم ہمارے اس ملک کے، جنہوں نے نعت سے متعلق جو اشعار کہے ہیں وہ بڑے قابل غور ہیں۔ اگر آپ باہر ملک چلے جائیں تو آپ کو ملیں گے جوہان گوئتے، جنہوں نے دا سانگ آف محمد کے نام سے ایک بڑی طویل نظم لکھی ہے، بڑی نعت لکھی ہے، اور اس کا جو لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ دا پروفیٹ از جیم آف ہیومینٹی بولتے ہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام انسانیت کا جوہر ہے بولتے ہیں۔ تھامس کارلائل بھی ایک برٹش پوئٹ ہیں جنہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف و توصیف پر بڑی لمبی نظمیں لکھی ہیں۔ انی بیسنٹ ایک خاتون ہیں جنہوں نے یہ کہا ہے کہ رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارک کا جو اثر مجھ پر پڑا ہے اس وجہ سے پڑا ہے کہ مکہ معظمہ میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو صادق اور امین کا لقب دیا گیا تھا۔ تو یہ ایک تو پہلو ہے، اس پر ہمیں بہرحال کام کرنا چاہیے، اس کا ایک بڑا ہی روابدار انداز ہمارے اپنے سامنے آنا چاہیے، باوقار انداز سامنے آنا چاہیے۔ دوسری جو بات ہے اس سلسلے کی وہ اعتراف حقیقت ہے۔ ظاہر بات ہے ہم میں سے کوئی اس بات کا اعتراف نہیں کرے گا کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ویسی محبت کرتے ہیں جیسے کہ کرنی چاہیے۔ عامر عثمانی کے بقول رحمۃ اللہ علیہ، چڑھی ہوئی ہے زبان پر کثافتوں کی تہیں، چڑھی ہوئی ہے زبان پر کثافتوں کی تہیں، پھر اس زبان سے کیسے تمہاری نعت کہیں۔ تو اعتراف حقیقت بھی نعت کا ایک حصہ ہونا چاہیے۔ اور تیسری اور آخری بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اہل کتاب نے اللہ سے محبت کا دعویٰ کیا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت آیت نازل فرمائی، کہا کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو تمہاری محبت اسی وقت معتبر مانی جائے گی جبکہ تم ہمارے رسول سے محبت کرو۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہہ دیجئے ان سے، اہل کتاب سے، کہ اگر آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں تو آپ میری اطاعت کیجئے، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ تو محبت وہ پوری ہوتی ہے جبکہ اطاعت سے وہ جڑ جائے، اتباع سے جڑ جائے۔ اتباع سے آزاد محبت کا کوئی اعتبار نہیں، اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ تو ہماری نعتیں اس طرح کی ہوں کہ جن میں بڑے پرزور انداز سے اتباع کا پہلو سامنے آنا چاہیے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ اللہ و قلم تیرے ہیں۔ یہ اتباع کا انتہائی احسن انداز ہے جو علامہ اقبال نے اختیار فرمایا۔ پھر اسی طرح سے آپ فرماتے ہیں کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، قوت عشق کو ہر پست سے بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ محمد رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والے، آپ سے محبت کرنے والے اگر یہ ٹھان لیں کہ ہم کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کی روشنی دنیا میں پھیلانی ہے تو کوئی طاقت ان کو روک نہیں سکتی۔ اس میں محمد سے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے، یہ ہمارا اپنا وصف، یہ ہمارا اپنا سٹائل، یہ ہمارا اپنا اپروچ ہونا چاہیے۔ آخری بات اس سلسلے کی یہ ہے، قرآن مجید نے رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف و توصیف میں بہت سے کلمات بیان کیے ہیں، بہت سے کلمات ہم کو ملتے ہیں۔ ان تعریف و توصیف کے کلمات میں ایک کلمہ یہ بھی ہے، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالو گے اگر یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ تو ہمارے اس ملک کے مخلوط معاشرے میں امت محمدیہ کی طرف سے یہ پیغام آنا چاہیے سامنے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اس لیے آپ ہم آخرت کی بھلائی چاہتے ہیں، اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ آگ سے بچو۔ یہ ہمارے رسول کی سنت ہے۔ رسول کی سنت یہ ہے کہ ہم انسانوں سے اس لیے محبت کریں تاکہ وہ اللہ کے عذاب سے بچ جائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ پہلو نعت میں آ جائیں تو یقیناً محبت کا اظہار بھی ہوگا اور ہماری وہ محبت معتبر بھی مانی جائے گی اور اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو اجر سے بھی نوازے گا۔ میں اس موقع سے لالائے صحرا سے متعلق ہمارے جو احباب ہیں بابا فخر اللہ حسینی صاحب کے اہل خاندان، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک ایسے موقع پر یہ کانفرنس کا انعقاد کیا ہے کہ جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اردو سے اجنبیت بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ اس طرح کے پروگرام سے ترغیب ملے گی ہمارے اپنے نوجوانوں کے کہ اس میدان میں آگے آئیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس کار خیر کو قبول فرمائیں اور اس کا اجر بابا فخر اللہ حسینی صاحب کو عنایت فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جس اخلاص کے ساتھ اس اجلاس کا انعقاد کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ سے قبول فرمائیں۔ آمین رب العالمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔